بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ دَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ هُوَ الَّذِي يُسَيِّرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون صدق الله مولانا العظيم سورة يونس قرآن مجید کا دسواں سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 21 22 23 یہ تین آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں ان سے آج کی گفتگو کا آغاز کیا جاتا ہے رب ذوالجلال نے ہم انسانی دنیا میں رہنے والے انسانوں کے بارے میں ایک خاص بات کا ذکر کیا جس میں سے ہم میں سے ہر شخص کبھی نہ کبھی ضرور گزرتا ہے یا وہ مرحلہ ہماری زندگی میں لازماً گاہے بگاہے آتا رہتا ہے اللہ فرماتے ہیں کہ جب ہم ان لوگوں کو مصیبت کے بعد راحت اور رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں اور اسے لطف اندوز کرتے ہیں تو وہ ہماری آیات اور ہماری نشانیوں کے بارے میں مختلف قسم کی چالیں چلنے لگتے ہیں مکر اور فریب کرنے لگتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ چال چلنے میں ان سے کہیں زیادہ تیز ہے اور انہیں یہ بھی بتا دیجئے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے کہ ہمارے رسول یعنی ہمارے فرشتے ان کی تمام چالوں کو ان کے تمام فریبوں کو مسلسل لکھ رہے ہیں یہ وہ پہلی آیت ہے جو آج کی سورہ یونس میں سے آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے اور یہ وہ بنیادی طرز عمل ہے جس کی اصلاح کرنا اللہ رب العزت چاہتے ہیں کہ ہم انسان جب کسی مصیبت میں پھنستے ہیں اور دنیا کے تمام سہارے ٹوٹ جاتے ہیں اور ہم مایوس ہو جاتے ہیں کہ اب کوئی سنبھلنے کی صورت نہیں ہے بچنے کا کوئی آسرا نہیں ہے تو ہم اللہ کو پکارنے لگتے ہیں خوب گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ اپنی مشکل اس کے سامنے پیش کرتے ہیں اس سے مدد طلب کرتے ہیں اور جب اللہ اس مصیبت سے نکال کر ہمیں راحت عطا کرتا ہے رحمت سے نوازتا ہے کوتاہی کو معاف کر کے ہمارے لیے آسانی پیدا کر دیتا ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ تم لوگ کیا کرتے ہو کہ تم اللہ کی نشانیوں میں اور اس کی آیات میں چالیں چلنے لگتے ہو فریب دینے لگتے ہو چکر چلانے لگتے ہو انسانوں کو اور اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کرنے لگتے ہو جبکہ انہیں اچھی طرح پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی چال چلتا ہے تو وہ انسانوں سے کہیں زیادہ بہتر زیادہ تیز
اور فوری چال چلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی خبر دی جا رہی ہے کہ لوگوں، ہمیں تمہاری ہر چال کا علم ہے، ہم تمہارے ہر کام سے واقف ہیں، کوئی بھی تمہاری غلطی ہماری نظر سے اوجھل نہیں ہے۔ وہ اللہ خود بھی جانتا ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، لیکن عدل کا اور عدالت کا نظام مکمل کرنے کے لیے اس نے ایک پورا نظام بنا رکھا ہے، جس میں لاکھوں کروڑوں فرشتے انسانوں کے اعمال کو، جو وہ ظاہر میں کر رہے ہوں یا خفیہ مقامات پر چپکے چپکے کر رہے ہوں، ان سب کا ریکارڈ رکھ رہے ہوتے ہیں، انہیں محفوظ کر رہے ہوتے ہیں، وہ لکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے ساتھ، اللہ کی باتوں کے ساتھ، اللہ کی آیات کے ساتھ کبھی بھی کوئی فریب کرنے کی کوشش نہ کرنا، کیونکہ ہم نہ اللہ کو دھوکہ دے سکتے ہیں نہ اہل ایمان کو دھوکہ دے سکتے ہیں۔ اللہ تو جانتا ہی ہے اپنی ذات اور اپنی قدرت کی بنیاد پر، لیکن جو اللہ کے مومن بندے ہیں وہ بھی ان کی چالوں کو پہچان لیتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ ان کی اس روش کی مذمت کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ انتہائی گھناؤنا قسم کا فعل ہے۔ اور اس عمل میں، اس کام میں ہم لوگ انفرادی طور پر بھی شریک ہوتے ہیں، بعض اوقات اجتماعی انداز میں کچھ جماعتیں، اور بعض اوقات اس سے بھی بڑے اجتماعی انداز میں مختلف حکومتیں، وہ خفیہ طور پر اس طرح کی چالیں چلنے لگتے ہیں اور ایسے کام کرنے لگتے ہیں جو اپنے طور پر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید کسی کو خبر نہیں ہوگی، یا وہ یہ گمان کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو بھی اس بات کا پتہ نہیں چل رہا، نعوذ باللہ من ذلک، جس کی وجہ سے وہ اللہ کی نافرمانی کرنے میں کوئی بھی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے اور وہ مسلسل اس میں آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے یہ آیت سبھی کو مخاطب کر رہی ہے، افراد کو بھی، جماعتوں کو بھی، حکومتوں کو بھی۔ پھر اس بات کو اللہ رب العزت نے مزید واضح کرنے کے لیے اپنی حیثیت اور اپنے احسانات کا ایک ذکر کیا ہے، تاکہ انسانوں کو یاد رہے کہ جو رب یہ بات بتا رہا ہے وہ انسانوں کا کتنا بڑا محسن ہے، انسانوں کے ساتھ کس قدر بھلائیاں کر رہا ہے، انسانوں کی آسانی کے لیے مسلسل کس طرح کی نعمتیں انہیں عطا کر رہا ہے۔ اس میں سے ایک بات کا ذکر اگلی آیت میں کیا گیا ہے، ہو الذی یسیرکم فی البر والبحر، کہ وہ اللہ ہی ہے کہ جو تمہیں خشکی اور تری میں چلاتا ہے۔ ایسی سواریاں اس نے بنا رکھی ہیں جانوروں کی شکل میں، اور ایسے نظام اس نے بنا رکھے ہیں کہ جس میں انسانوں نے اپنی سہولت کے لیے اس کی دی ہوئی عقل، اس کے دیے ہوئے اور بنائے ہوئے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے خشکی اور تری میں چلنے کا سامان بنا لیا۔ اور پھر اللہ نے اس کی ایک مثال فراہم کی، بتائی کہ تم جب زمین میں اپنی زندگی چلانے کے لیے اور کاروبار بڑھانے کے لیے سفر کرتے ہو، چاہے وہ سفر خشکی میں کر رہے ہو یا سمندر میں، تو کیا کبھی تم نے دیکھا کہ جب تم سمندر میں کسی کشتی میں سوار ہو اور وہ کشتیاں اس ہلکی اور خوشگوار اور سازگار ہوا کے ذریعے سے چل رہی ہوں، تو تم بہت خوش ہو رہے ہوتے ہو کہ جناب مسافتیں طے ہو رہی ہیں، سفر پورے ہو رہے ہیں، ہمارا کام بن رہا ہے، ہم خود، ہماری تجارت، ہمارا ساز و سامان ایک خطے سے دوسرے خطے کی طرف پہنچ رہے ہیں، تجارت پھل پھول رہی ہے، منافع بڑھ رہا ہے، تم خوش ہو رہے ہوتے ان کشتیوں میں چلتے ہوئے۔ لیکن اچانک کیا ہوتا ہے، جاءتھا ریح عاصف، ایک شدید طوفانی قسم کی ہوا آتی ہے،
وجاءهم الموج من كل مكان, اور ہر طرف سے ہوا کی موجیں چلنا شروع ہو جاتی ہے. وظنوا انهم احيط بهم, اور وہ یہ گمان کرنے لگتے ہیں کہ بس اب گھیرے گئے, اب بچنے کی کوئی صورت باقی نہیں رہی. جب وہ اس کیفیت میں پہنچتے ہیں, دعوا اللہ مخلصین له الدین, اس موقع پر وہ اللہ کو اس کے دین کو خالص کرتے ہوئے پکارنے لگتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں کہ اے اللہ بس اب کے بچا لے, ہم تجھے بھی جانتے ہیں, تجھے بھی یاد بھی رکھیں گے, تیرے دین کو بھی سمجھتے ہیں, اس کے تقاضے بھی پورے کریں گے, تیری پوری اطاعت کریں گے. فوراً اللہ تعالیٰ سے اس طرح کی بات کرنے لگتے ہیں اور یہ کہتے ہیں لئن انجیتنا من هذه لنکونن من الشاکرین, کہ اللہ تم نے اگر ہمیں اس مصیبت سے بچا لیا تو ہم تیرے شکر گزار بندے بن کے رہیں گے. فلما انجاهم, اللہ فرماتے ہیں کہ جب وہ اللہ انہیں اس مصیبت سے بچا لیتا ہے, اذا هم يبغون في الارض, جیسے ہی مصیبت سے باہر نکلتے ہیں چند ہی دنوں کے بعد, پھر وہ اللہ کی سرزمین پر سرکشی کرنے لگتے ہیں بغیر الحق, حالانکہ انہیں اس سرکشی کرنے کا کوئی حق نہیں ہے, کوئی جواز نہیں تھا اس سرکشی کرنے کا. یہ مصیبت ان پر آتی ہے تو اللہ کو پکارنے لگتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ بس تیری اطاعت کریں گے, تجھی کو مانتے ہیں. جیسے ہی مصیبت ٹلتی ہے پھر دوبارہ اسی گناہ کی طرف, اسی سرکشی کی طرف چلنے لگتے ہیں. یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم, اے لوگو جان لو کہ تمہاری یہ سرکشی تمہارے اپنے ہی خلاف جائے گی, تمہیں ہی نقصان پہنچانے والی ہوگی. متاع الحیات الدنیا, کیا تم یہ سرکشی دنیا کا تھوڑا سا فائدہ حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہو؟ جان لو اچھے طریقے سے, ثم الینا مرجعکم, تمہارا لوٹ کر آنا تو ہماری طرف ہی ہے. کہاں جاؤ گے بچ کر؟ بالآخر اس دنیا کی زندگی نے ختم ہونا ہے, تمہاری زندگی نے ختم ہونا ہے, تمہارے اختیارات نے ختم ہونا ہے, لوٹ کے تو ہمارے ہی پاس آؤ گے. تو جب تم لوٹ کے آؤ گے, فننبئکم بما کنتم تعملون, پھر ہم تمہیں بتائیں گے کہ تم کیا کچھ سازشیں کرتے رہے, کس طرح بظاہر اپنے آپ کو پارسا اور نیک بنا کے پیش کرتے تھے اور خفیہ طور پر کیا کیا سازشیں کیا کرتے تھے. انما مثل الحیات الدنیا, اے لوگو جان لو اچھی طریقے سے کہ دنیا کی زندگی کی مثال ایسی ہے, کما ان انزلناہ من السماء, کہ جیسے پانی جسے ہم آسمان سے بلندی سے ہم اتارتے ہیں, فاختلط به نبات الارض, اور وہ پانی زمین کی نباتات اور زمین میں اگنے والی فصلوں اور پودوں کے ساتھ ملتا ہے اور اس میں سے وہ رزق پیدا ہوتا ہے, مما یأکل الناس والانعام, کہ جو لوگ بھی کھاتے ہیں اور اللہ کی مخلوقات میں سے جانور چوپائے بھی کھاتے ہیں. حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت, اور اس پانی کی اور بارش کی رحمتوں کی وجہ سے زمین سرسبز جب ہونے لگتی ہے, اناج تیار ہونے لگتا ہے اور چاروں طرف ایک رونق, ایک خوش جمال قسم کا منظر دکھائی دینے لگتا ہے کہ فصلیں لہلہا رہی ہیں, باغات ہرے بھرے سرسبز ہو چکے ہیں. وظن اہلھا انہم قادرون علیھا, اور زمین والے لوگ, فصلوں کے مالک, باغات کے مالک, وہ یہ گمان کرنے لگتے ہیں کہ بس وارے نیارے ہو گئے, یہ سب کچھ ہمارے اختیار میں آ چکا, ہم مالا مال ہو چکے ہیں, زمین چونکہ سرسبز ہو چکی, اناج بھر چکے, باغات پھلوں سے لت چکے ہیں, یعنی مال و متاع چاروں طرف انہیں جب دکھائی دینے لگتا ہے اور وہ یہ گمان کرنے لگتے ہیں کہ یہ تو ہماری دسترس میں ہے. اتاہا امرنا لیلن او نہارن, اچانک ہمارا ایک دوسرا فیصلہ آ جاتا ہے, وہ فیصلہ دن کے وقت آئے یا رات کے وقت. فا
فَجَعَلْنَاهَا حَصِيدًا, ہم اسے بالکل کاٹ کے رکھ دیتے ہیں جیسے کہ فصلوں کو کاٹ دیا جاتا ہے. كَأَن لَّمْ تَغْنَ بِالْأَمْسِ, اور وہ کھیت کھلیان ایسے دکھائی دینے لگتے ہیں کہ جیسے یہاں کل کچھ تھا ہی نہیں, بالکل چٹیل بنجر, کچھ باقی نہیں رہتا. كَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمِ يَتَفَكَّرُونَ, اے لوگو ہم تو اسی طرح ہر بات کو بہت کھول کر واضح انداز میں بیان کرتے ہیں تاکہ لوگ غور و فکر کریں, سوچیں. وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى دَارِ السَّلَامِ, اے لوگو اللہ تو تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے, بھلائی کے راستے کی طرف بلاتا ہے, امن و امان کی بستی کی طرف بلاتا ہے. وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ, اور صراط مستقیم کی طرف رہنمائی جسے چاہتا ہے وہ عطا کرتا ہے. سامعین گرامی, آئیے ان آیات پر ایک مختصر سا جائزہ اپنی اپنی ذات اور اپنے ملک میں موجود افراد, جماعتوں اور حکومتوں کے حوالے سے لیں, کیونکہ اللہ نے یہ بات دو مرتبہ فرمائی کہ اس میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں, غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں. تو اگر ہم واقعی عقل والے ہیں اور غور و فکر کرنے والے ہیں تو اپنی اپنی ذات کا جائزہ لیں. سب سے پہلا نقطہ, اپنے آپ سے ہر ایک بندہ یہ سوال کرے کہ کیا ہمارا یہ طرز عمل نہیں ہے کہ جب ہم کسی مصیبت میں پھنستے ہیں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں, ہاتھوں میں تسبیح آ جاتی ہے, مسجدوں میں رونق بڑھ جاتی ہے, گڑ گڑانا شروع کر دیتے ہیں, مختلف لوگوں سے دعائیں کرواتے ہیں, جو بھی ہیلا وسیلہ بنتا ہے اس کو اختیار کیا جاتا ہے, اللہ سے وعدہ کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ بس اس بڑی مصیبت سے نکال دے تو ہم تیرے مطیع فرما بردار بن کے رہیں گے. لیکن جیسے ہی وہ مصیبت ٹلتی ہے, چند ہی دنوں کے بعد یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ مصیبت آئی نہیں تھی. کہاں اللہ, کہاں اللہ کی بات, کہاں اس کا راستہ, بالکل نظر انداز کر دیا جاتا ہے. ہر ایک آدمی اپنی ذات میں سب سے پہلے اس کا جائزہ لے, جس کام میں وہ مصروف ہے, جو اس کا کاروبار ہے, جو اس کا رزق حاصل کرنے کا ذریعہ ہے, جو اس کے گھر کے معاملات ہیں, جو اس کے معاشرتی تعلقات ہیں, جس طرح وہ دنیا میں رہ رہا ہے, سب سے پہلے تو اپنی ذات کے حوالے سے اپنا جائزہ لے کہ اس کا طرز عمل کیا ہے. یقیناً کم یا زیادہ ہم سب اس میں کسی نہ کسی حد تک مبتلا ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں اپنی ذات کی طرف دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ میں اس میں مبتلا ہوتا ہوں. آپ اپنی ذات پر غور کیجئے. لیکن اللہ تعالیٰ یہ بار بار کیوں بتا رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ جس نے ہمیں بنایا, ہماری فطرت بنائی, ہماری یہ کیفیت وہ جانتا ہے, اس کو تخلیق اسی نے کیا ہے, تو وہ یہ کہتا ہے کہ تم ایسا کرتے ہو, تم ایسا کرو گے, لیکن بچ کے رہو, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ غلط طریقہ ہے, اس سے تم نے اپنے آپ کو بچانا ہے. یہ کیا محبت اور کیا یہ عقیدت اور کیا یہ احترام کہ جب غم اور تکلیف میں ہو تو اس کو پکارو, اور جب ذرا خوشحالی ہو, ذرا سی راحت ملے, آرام ملے, اور زندگی سموتھلی چلنا شروع ہو جائے تو تم کون اور میں کون, بھلا دو اس کو, نظر انداز کر دو. نہ صرف اسے نظر انداز کر دو بلکہ ایک قدم آگے بڑھ کر اس کی مخالفت کرنا شروع کر دو, اس کی نافرمانی کرنا شروع کر دو. تو کیا یہ طرز عمل ایک مومن کا, ایک مسلمان کا, اللہ کے کسی بندے کا ہوتا ہے؟ اس لیے سب سے پہلے تو ہم میں سے ہر فرد اپنی اپنی ذات کا جائزہ لے اور اپنے آپ کو بار بار سمجھاتا رہے کہ اگر اس سے پہلے ایسا ہوا تھا یا ہوتا تھا تو آئندہ ایسا نہیں کروں گا. صرف میں مشکل کے وقت اپنے اللہ کو نہیں پکاروں گا بلکہ ہر وقت اپنے اللہ کو یاد رکھوں گا, بالکل اس طرح جیسے وہ ہمیں ہر وقت یاد رکھتا ہے. اور سامعین گرامی, یہ بات کئی بار آپ سے ذکر ہوئی کہ وہ ہمیں ہر لمحے یاد رکھتا ہے, ہر وقت یاد رکھتا ہے. دلیل تلاش کرنا چاہتے ہیں
تو اپنی زندگی پر غور کر لیں. میری اور آپ کی سانس کی آمد و رفت یہ بتا رہی ہے کہ اس کا اذن, اس کا حکم ہمیں زندگی دے رہا ہے. اپنے بال بچوں پر غور کر لیں کہ ہمارے بال بچے موجود ہیں, صحت مند ہیں, کھا کما رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یاد رکھا ہوا ہے. ہمارے گھر کے اندر رزق آ رہا ہے, ہمارا پیٹ بھرا ہوا ہے, ہمیں سہولتیں میسر ہیں, تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یاد رکھا ہوا ہے. ہماری عزتیں محفوظ ہیں, معاشرے میں, گھر میں, خاندان میں, ادارے میں لوگ احترام کرتے ہیں, تو یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یاد رکھا ہوا ہے. کون سا ایسا لمحہ, کون سی ایسی جگہ, کون سی ایسی بات ہے کہ جس میں ہم یہ کہہ سکیں کہ فلاں موقع پر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھلا دیا تھا. اللہ تو ہمیں ایک لمحے کے لیے نہیں بھلاتا, تو وہ اللہ یہ چاہتا ہے ہم سے کہ جب میں تمہیں کبھی بھلاتا نہیں ہوں تو تم بھی مجھے مت بھلاؤ. اپنے غم میں صرف مجھے یاد مت رکھو بلکہ اپنی خوشحالی میں بھی مجھے یاد رکھو, کیونکہ انصاف کا تقاضا تو یہی ہے, بڑا پن تو یہی ہے کہ جو مجھے یاد رکھے میں اسے یاد رکھوں, جو میرا لحاظ کرے میں اس کی باتوں کا لحاظ کروں. اس لیے پہلی بات یہ سکھائی جا رہی ہے, انفرادی طور پر ہم نے دیکھنی ہے. لیکن سامعین محترم, انسان دنیا میں ایک ایسی مخلوق ہے جو محض انفرادی طور پر زندگی بسر نہیں کرتا. انسان ایک اجتماعی مخلوق ہے, اور اجتماعیت میں, معاشروں میں, حکومتوں میں جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے فرد اس کا شکار ہوتا ہے. ایک آدمی اپنی ذات میں جتنا مرضی پارسا اور نیک ہو, وہ اکیلا اپنی پارسائی کو اور اپنی نیکی کو محفوظ نہیں کر سکتا. اس کے معاشرے میں پنپنے والی برائیاں, اس کے اداروں میں آنے والے طوفان, اس کے علاقے میں پھیلنے والے وائرس, وہ اجتماعی طور پر جو پھیلتے ہیں, بالآخر فرد بھی اس کا شکار ہونے لگتا ہے. اس لیے وہ اجتماعی برائیاں جو ہمارے اداروں میں اور ہماری جماعتوں میں پھیل رہی ہوتی ہیں, ان کا خیال بھی ہمیں انفرادی طور پر کرنا ہے, اس پر نظر رکھنی ہے. اور وہی اجتماعی برائیاں جو جماعتوں سے نکل کر حکومتوں میں پھیلتی ہیں, اس پر بھی نظر ہم ہی رکھنی ہے. اس لیے انفرادی طور پر پیغام جو ہر فرد کے لیے ہے اس کا میں نے ذکر کر دیا, اور اس کی تلاش آپ میں سے ہر فرد کو اور ہم میں سے ہر فرد کو خود کرنا ہے. مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ تمہارے اندر یہ خرابی ہے, آپ کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ تمہارے اندر یہ خرابی ہے. اللہ نے اپنی آنکھ جو انسان کو دے رکھی ہے وہ اسے اپنے اندر دیکھنے کے لیے استعمال کر سکتا ہے, جب چاہے کر سکتا ہے. لیکن کچھ اجتماعی مسائل ہیں جس کی نشاندہی بھی کی جا رہی ہے, اور وہ بھی انہی آیات میں چھپا کے رکھی گئی ہے. ان جماعتوں کو بتایا جا رہا ہے, ان اداروں کو بتایا جا رہا ہے, ان حکومتوں کو بتایا جا رہا ہے, ان میں کام کرنے والے افراد کو بتایا جا رہا ہے کہ لوگوں, کیا تم نے دیکھا نہیں کہ جب تم مصیبت میں پھنستے ہو تو پھر ہمیں یاد کرتے ہو, نمازیں پڑھتے ہو, تسبیحات میں لے لیتے ہو, اور جب تمہیں ہم واپس لے آتے ہیں, اختیار دے دیتے ہیں, اقتدار دے دیتے ہیں, سہولت دے دیتے ہیں, تو پھر ہماری آیات کے بارے میں سازشیں کرنے لگتے ہو, چال بازیاں کرنے لگتے ہو, اور وہ چال بازیاں اجتماعی انداز میں پورے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لیتی ہیں, جس کی خرابی سے میں اور آپ بھی نہیں بچ سکتے. ہم چاہتے ہیں کہ اس سے بچیں, لیکن وہ اجتماعی خرابیاں چونکہ باقاعدہ ایک منصوبے کے تحت, ایک پلاننگ کے تحت بنائی جاتی ہیں, اس لیے ہم میں سے ہر فرد اس کی عزت میں آ جاتا ہے, اس کا شکار ہونے لگتا ہے. سامعین گرامی, ہم نے بارہا اس بات کا ذکر کیا کہ یہ اللہ کا گھر ہے, یہاں اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے, اور اس میں کوئی جماعت, کوئی فرد, کوئی سیاسی اور مسلکی تعلق اس کو بنیاد نہیں بنایا جاتا, نہ بنانا چاہیے, اس لیے کہ ہم سب اللہ کے بندے ہیں, اس کو ماننے والے ہیں. لیکن جو خرابی ہے جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی کسی حکم سے, اس کی کسی آیت سے اور اس کے کسی حکم سے ہو, اس کا ذکر کرنا لازم ہے, کیونکہ ہم اس کا شکار ہوتے ہیں اور مسلسل ہو رہے ہیں, اور کوئی شخص اس کو دور کرنے کی
ایک اجتماعی اور شعوری کوشش نہیں کر رہا، کیونکہ دین کے بارے میں ہمارے تصور میں یہ بات بٹھا دی گئی ہے کہ بس دین مکمل ہو جاتا ہے جس نے نماز پڑھ لی، جس نے کلمہ پڑھ لیا، جس نے دن میں 5 مرتبہ تسبیحات پڑھ لی، اس کا دین مکمل ہو گیا ہے. حالانکہ اس کا دین مکمل نہیں ہوتا، کیونکہ اس کا دین اس کی تجارت کے ساتھ، اس کے کاروبار کے ساتھ، اس کے لین دین کے ساتھ، اس کی سیاست کے ساتھ، اس کی معاشرت کے ساتھ، اس کے کلچر کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ جڑا ہوا ہے. کہیں ایک نقصان پہنچے گا تو باقی اس کی زد میں آئیں گے اور اس کے شکار ہوں گے. میں صرف موجودہ حکومت کی بات نہیں کر رہا، اس سے پہلے بھی، لیکن جو موجود ہو اس کی بات تو لازماً کرنی چاہیے. حکومت کی نہیں، خرابی کی. خرابی یہ ہوئی کہ اقتدار ملا، اس سے پہلے بھی ملا، اس سے پہلے بھی ملا، کئی مرتبہ مل چکا اور کئی مرتبہ آزمائشیں آئیں، امتحانات آئے، کئی مرتبہ حج عمرے کیے گئے، اس کے بعد اللہ سے دعائیں کی گئیں، بسم اللہ پڑھی گئی، لیکن بڑی بڑی بغاوتوں کا باقاعدہ اس کی بنیاد رکھی گئی. میں اور آپ، ہم میں سے ہر فرد، ہر مسلمان قرآن کی یہ آیت جانتا ہے کہ سود حرام ہے. جو سود کھانے والا ہے وہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتا ہے. ہم میں سے ہر فرد چاہتا ہے کہ وہ بچے اس سے. اور اللہ تعالیٰ نے ضیاء الحق کے زمانے میں یہ ہمیں موقع دیا تھا کہ ہم اس سے بچ سکتے تھے، پورا منصوبہ تیار ہو چکا تھا، لیکن اس کے خلاف ایک اپیل کر کے اس فائل کو داخل دفتر کر دیا گیا. سال ہا سال بیت گئے، سپریم کورٹ جیسی عدالت اور حکومت اس گناہ میں مبتلا ہوئی، اور ہم سب اس گناہ میں ڈائریکٹ یا ان ڈائریکٹ شریک ہوتے رہے. اس پر اس طریقے سے آواز نہیں اٹھائی کہ جس طرح اٹھانی چاہیے تھی. دنیا والوں نے سود کی خرابی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی اور بڑی حد تک کامیاب ہو گئے، لیکن ہم نے اللہ تعالیٰ کا نام لینے کے باوجود اس کی بغاوت کا راستہ اختیار کیا. اور اب موجودہ حکومت نے پھر دوبارہ کچھ عرصہ پہلے ہماری شرعی عدالت کو یہ حکم دیا ہے کہ جناب سود کے بارے میں دوبارہ سے بحث شروع کی جائے، کیونکہ سود کی ڈیفینیشن ابھی تک مکمل نہیں ہوئی ہے. 1450 برس ہو چکے قرآن مجید کو نازل کیے ہوئے، 1200 برس تک مسلمان، پورا عالم اسلام سود کے بغیر عالمی سطح پر کاروبار کرتا رہا، اور اب یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ سود کی ڈیفینیشن چونکہ پوری نہیں ہوئی، اس میں علماء کا اختلاف ہے، چلو دوبارہ سے بحث شروع کرو. اس گناہ کا وبال ان پر پڑا ہوا ہے اور ہم سب پر بھی پڑا ہوا ہے. ان پر پڑا کہ اقتدار چھنتا ہے، پھر آتا ہے، پھر چھنتا ہے، پھر آتا ہے. اور ہم پر پڑا ہے کہ کئی ارب ڈالرز کا قرضہ ہم پر مسلط ہو چکا ہے. ہم اپنی زمین کا سامان، اپنی زمین کے خزانے اپنی مرضی سے نہ حاصل کر سکتے ہیں نہ خرچ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سود کے اثر سے ہماری ساری پلاننگ اس کا شکار ہو چکی. اتنا بڑا وائرس کہ جو ہمارے چھوٹے چھوٹے کاموں سے لے کر بڑے بڑے منصوبوں کا حصہ بن چکا ہے. دنیا والے سود کو 0% پہ لے آئے ہیں، اور ہم کئی لاکھ ڈالرز جو ہیں وہ سود پر اب بھی قرض لے رہے ہیں. اور عوام کہتے ہیں یار یہ تو ان کا کام ہے. یہ ان کا کام نہیں ہے. ہم اس مصیبت میں مبتلا ہیں کہ جب سہولت ہوتی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کی بغاوت اور سرکشی میں چل پڑتے ہیں، اور دنیا والوں کو یہ بتاتے ہیں کہ نہیں جناب ہم کچھ نہیں کر رہے. جھوٹ بولتے ہیں دنیا والوں سے بھی، انسان مسلمانوں سے بھی، اور اللہ تعالیٰ کو بھی فریب دینے کی کوشش کرتے ہیں. آج کی آیتوں میں یہی بات بتائی گئی. ابھی چند روز پہلے تک ایک اور فریب دیا گیا. پاکستان میں بھٹو صاحب کے زمانے میں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا تھا. پوری امت مسلمہ، عالم اسلام کی امت مسلمہ اس بات پر متفق ہے کہ قادیانی عیسائیوں کی طرح نہیں ہے، یہودیوں کی طرح نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے ایک جھوٹے نبی کی بنیاد رکھی اور اس کو وہ مانتے ہیں، اور وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر ایک جھوٹے نبی
اس کے پیچھے چلنے والے ہیں اور پاکستان کی تاریخ جس کو ذرا سی پڑھنے کا موقع ملے اسے یہ پتہ چل جانا چاہیے کہ پاکستان کے بڑے بڑے کرائسز میں ان کا ہاتھ ہے. مسئلہ کشمیر کی بنیاد ان لوگوں نے رکھی تھی اور وہ مسئلہ کشمیر آج تک زخم پیدا کر رہا ہے اور لاکھوں انسان اس کے خون میں رس رہے ہیں. اس میں انہی کا کردار تھا. پاکستان کی ایٹمی توانائی اور پاکستان کے راز بیچنے والے ان میں ان لوگوں کا بنیادی کردار تھا. ان کی پاکستان اور اسلام کے خلاف سازشوں سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا. ذرا سا بھی تحقیق کرے گا بیسیوں آرٹیکلز لکھے جا چکے ہیں, بیسیوں ثبوت موجود ہیں, لیکن چند مہینے پہلے اچانک شرارت کی گئی اور راجہ ظفر الحق صاحب نے بالکل بجا فرمایا کہ بڑی چالاکی کے ساتھ یہ کام کیا گیا اور پھر مسلسل جھوٹ پر جھوٹ بولا جاتا رہا کہ نہیں جناب یہ صرف کتابت کی غلطی ہو گئی تھی. پھر کہا گیا کہ نہیں جناب وہ غلطی واپس کر دی گئی ہے, ٹھیک ہو گیا ہے. پھر کہا گیا کہ معاملہ بالکل کلیئر ہو چکا ہے. اگر سب کچھ کلیئر ہو گیا تھا تو کل کے اجلاس میں وہ بحال کیسے ہوا, کس چیز کو بحال کیا گیا ہے؟ اگر وہ پہلے سے کلیئر تھا اور وہ جیسے قانون بنا ہوا تھا ویسا ہی تھا تو بحال کس بات کو کیا گیا ہے؟ اندر کی خباستیں موجود تھیں اور ہیں صرف اس آقا کو راضی کرنے کے لیے جو کبھی راضی ہو ہی نہیں سکتا. وہ بیرونی آقا جسے لوگ سمجھتے ہیں کہ اقتدار وہاں سے ملتا ہے, جس کے بارے میں لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید قوت وہاں سے آتی ہے. اور اللہ کی آج کی آیات بتا رہی ہیں کہ جب ہم انہیں راحت پہنچاتے ہیں, مصیبت سے بچا لیتے ہیں, تو پھر سرکشی کے راستے پر چل پڑتے ہیں, فریب دیتے ہیں اللہ کو اور اہل ایمان کو. اللہ کو کوئی فریب نہیں دے سکتا. یقیناً راولپنڈی اور اسلام آباد والے جس مشکل میں مبتلا ہیں اس ہڑتال کی وجہ سے, ہم اس ہڑتال کے طریقہ کار سے کبھی متفق نہیں ہیں. اس سے ہزاروں انسانوں کو روزانہ تکلیف ہو رہی ہے اور یقیناً یہ ایک غلط طریقہ کار ہے. لیکن یہ غلط طریقہ کار عوام کر رہے ہیں جن کے پاس نہ منصوبہ بندی ہے, نہ اس طرح کے اختیارات ہیں, نہ ادارے ہیں. یہ والی غلطیاں تو ہماری حکومتیں بھی کرتی ہیں. کئی مہینے ہو چکے ہیں ہم جس علاقے میں رہتے ہیں وہاں ملزموں کے لے جانے کے لیے پورا علاقہ بند کر دیا جاتا ہے. ہزاروں لوگ ہر روز اسی مصیبت میں مبتلا ہوتے ہیں. یہ طریقہ کار غلط ہے. حکومت کا بھی طریقہ کار غلط ہے اور عوام کا بھی یہ طریقہ کار غلط ہے. لیکن اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اور اس کی آیات کے بارے میں اس طرح کے چکر چلانا اور عوام کو دھوکہ دینا, ہمیں معاشی طور پر, معاشرتی طور پر تباہ جو کیا ہی تھا, عقیدے کے طور پر اور معاملات کے حوالے سے اس طریقے سے فریب دیا جا رہا ہے, تو اس کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے کہ کیا اللہ تعالیٰ کو اس بات سے ناراضگی ہے کہ نہیں ہے. میں نے جتنا قرآن پڑھا, جو اللہ کی توفیق مجھے ملی, میں نے ایک چیز پورے قرآن سے سیکھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کو گناہوں پر غصہ آتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جس قدر غصہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی پر آتا ہے, کسی اور گناہ پر نہیں آتا. اس کا غصہ جوبن پہ آ جاتا ہے, جیسے کہ طوفان آ گیا ہے. اس قدر شدید غصے میں آ جاتے ہیں اللہ رب العزت. اور جب اللہ رب العزت کا غصہ کسی قوم پر آ جائے تو پھر کون اسے بچا سکتا ہے؟ اس لیے سامعین گرامی, آج کی ان آیات کو جو سورہ یونس کی 21 سے لے کر اور 25 تک یہ آیات ہیں, اس کو دو حوالوں سے غور کرنا ہے. ایک انفرادی طور پر کہ میں اور آپ اس روش کو اور اس رویے کو درست کریں کہ جب مصیبت میں آ جائیں تو تب اللہ کو پکارنا, یہ تو سبھی کرتے ہیں, حتیٰ کہ کفار بھی اللہ کو پکارتے ہیں. لیکن ایک اچھے مومن کا یہ طرز عمل نہیں ہونا چاہیے. ایک مومن کو ہر حال میں اپنے اللہ کو پکارنا ہے. غم ہے تو پکارتا ہی ہے, لیکن خوشحالی میں بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے. اور دوسرا مفہوم کہ ہم اپنی جماعتوں میں, اپنے اداروں میں, اپنی حکومتوں میں ایسی باتوں پر نظر رکھیں جو اللہ تعالیٰ کی کھلی کسی بغاوت کی طرف اشارہ کر رہے ہوں. کسی بغاوت پر خاموشی, کسی سرکشی پر خاموشی, یقیناً یہ بڑے طوفان کو لانے کا ذریعہ بن سکتی ہے جس میں پھر کوئی انسان بچے گا نہیں.
اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے اور آپ کو بھی کہ جو صحیح بات ہے جو قرآن و سنت کی روشنی میں ہمیں نظر آنی چاہیے اللہ تعالیٰ اس کا فہم عطا فرمائے اور اس کو حکمت کے ساتھ دانائی کے ساتھ عقل مندی کے ساتھ خود بھی اختیار کرنے کی توفیق دے اور اپنے معاشروں کو بھی اس کے ذریعے سے درست کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمت عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔